السلام علیکم۔ آج آپ کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں جو کہ بچوں کی کھانسی کے بارے میں 8-10 مہینے سے لے کر 8-10 سال کے بچوں کے لیے جب کھانسی ہو، نزلہ زکام بخار ہو، ناک بند ہو، سانس لینے میں تکلیف ہو تو کون سی میڈیسن یوز کرنی چاہیے اور کون سی میڈیسن کا کون سا سائیڈ ایفیکٹ ہے وہ ڈسکس کریں گے۔ جیسے ہی بچوں میں بخار محسوس ہو جائے تو پیناڈال سیرپ، اگر بچے بڑے ہوں 6 سال سے 10 سال تک تو پیناڈال 4 سیرپ، اسی طرح کالفال سیرپ بچوں کے لیے جو 8-10 مہینے سے لے کر 4-5 سال تک ہو، اور کالفال 6+ سیرپ اس سے بڑوں بچوں کے لیے 6 سال سے 10 سال تک کے بچوں کے لیے، یا بروفین سیرپ بچوں کے لیے جو کہ 4-5 مہینے سے لے کر 5 سال تک ہو، اس سے بھی بڑے ہو تو بروفین DS سیرپ بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹرسیکا سیرپ بھی جو کہ اور ڈکس آئیبوپروفین، یہ بھی بہت اچھا رزلٹ دیتا ہے بخار میں۔ بخار کے ساتھ زکام بھی ہو تو ایکٹیویٹ پی سیرپ جس میں پیراسٹامول بھی ہے اور 2 فارمولے اور بھی ہے الرجی کے لیے، ریلٹس سیرپ زکام میں اور بخار میں دونوں میں کام کرتا ہے، اسی طرح پیڈرال ٹوٹل اور ٹیمپرامین زکام میں اور بخار میں دے سکتے ہیں۔ ارینیک بھی بخار میں دے سکتے ہیں، اس میں ساتھ میں الرجی اور اگر ناک بند ہو اس میں بھی کام کرتی ہیں۔ یہ بخار والی شربت جس کمپنی کا بھی ہو استعمال کرنی چاہیے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ بخار اور زکام کے ساتھ کھانسی بھی شروع ہو جائے تو ایسیفائل کف سیرپ، بروفائل ڈی سیرپ، ایسیفائل کف اور بروفائل ڈی کا ایک ہی فارمولہ ہے، یا میوکانیل سیرپ بھی دے سکتے ہیں۔ اینٹی بایوٹک میں سیکلار سیرپ یا سیفالار سیرپ جو کہ سیفاکلار اس کا فارمولہ ہے وہ بھی دے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ سیفیکزم فارمولے میں سپسپون، سیفیم بہت سی کمپنیاں بناتی ہے سیفیکزم، یہ بھی بچوں کے لیے سینے کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے۔ سیفیکزم اور سیفاکلار کے علاوہ گلے کے لیے اور سینے کے لیے کلیریٹک، کلیریسڈ، کلیریترومائسین یہ بھی دے سکتے ہو، لیکن یہ تھوڑا کڑوا ہوتا ہے، اکثر بچے یہ پی نہیں سکتے۔ اس کے علاوہ آگمنٹین سیرپ بھی بچوں کو دے سکتے ہو، اور یہ بھی بہت اچھا رزلٹ ہے اس کا، صرف اس کا ایک ہی سائیڈ ایفیکٹ ہے جو کہ ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اگر کسی بچے کی SGPT یا بلیروبین زیادہ ہے تو اسے نہیں دینے چاہیے، یا اگر کسی بچے کو دست ہے، ڈائریا ہے تو اسے نہیں دینی چاہیے۔ پھر بھی اگر بچے کو تکلیف زیادہ ہو تو ساتھ میں زیٹوفین کیٹوٹائفین فارمولہ یا ایسٹروٹائفین دے سکتے ہیں، اور ساتھ میں سینے کے لیے کھانسی کے لیے مائٹیکا، مونٹیگیٹ، مور، یہ مانٹولک کاسٹ فارمولے کے ساشے ہیں، یہ بچوں کو دینی چاہیے۔ اور تھوڑے سے بڑے بچے ہوں تو ان کو مائٹیکا 5 ملی گرام یا مونٹیگیٹ 5 ملی گرام جو چبانے کے لیے ہے دینی چاہیے۔ کھانسی کے لیے چاہے بچے ہوں یا بڑے ہوں اور نیبولائزیشن بہت ضروری ہوتا ہے۔ جو میڈیسن اس ویڈیو میں نے منشن کی ہے ان کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہے۔ جو 2 میڈیسن اینٹی بایوٹک کی سائیڈ ایفیکٹس تھی وہ میں نے آپ کو بتائی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ضرور کمنٹس کیجیے، لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کا بٹن دبائیں، ایسی ویڈیو آپ کو اور بھی ملیں گی انشاءاللہ۔